چور زخموں سے بدن دل پلیے داغ پسر. ملاحظہ فرمائے حضرات، یہ تاریخی نوحہ روز عاشورا صحرا کربلا میں بے کسیے امام مظلوم کربلا، وہ امام مظلوم جسے تین شب و روز کا موقع نبھا کیا گیا. زیادہ روز امام مظلوم کربلا کی کیفیت بشکل نوحہ ملاحظہ فرمائے، انشاءاللہ مصاب ہوں گے. اور شہزادی المیان کو حسین مظلوم کا پرسا بدن دل پہ لیے داغ پسر. خار پر بیٹھے ہوئے سوچ رہے تھے سرور، ہائے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر. بند ملاحظہ فرمائے مومن، جہاں جہاں حضرات تشریف فرمائے بند بطور خاص. ہائے بابا تیرا مجبور بہت ہے بیٹا، حال غربت میں کفن لائے کہاں سے تیرا. ہائے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر. مر گئے قاسم نوشا وہ اکبر نہ رہے، کون امداد کو آئے شہ والا کے لیے. ہائے ہر سو نظر آتے ہیں یزید لشکر، آئے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر. نہیں آئے آبا کون ابوا کے سکینہ کی بجائے گا پیار. مر گیا نہر پہ عباس دلاور جا کر، ہائے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر. نوحے کا مقطع ملاحظہ فرمائے مومن، ایسا پر درد یہ عرفان نے لکھا نوحہ، سر اپنا سبھی اہل عزا. غم میں ڈوبا ہوا نوحہ جو سنایا اختر، ہائے میں زندہ رہا مر گیا میرا اصغر.
سے ختم دل کے لیے